बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि पीडीएम किस तरीके से बंद गली में दाखिल हो चुकी है, किस तरीके से अपोजिशन जमातों के अंदर एक लड़ाई बड़ी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है कि कौन किसके खिलाफ साजिश कर रहा है, कौन किसके खिलाफ डबल गेम करने की कोशिश कर रही है। इस हवाले से आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे, आपको ये भी बताएंगे कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के सबसे बड़े नाकदीन और सबसे बड़े वो मुखालिफ जो इमरान खान पर मुसलसल पिछले 2 सालों से ये तनकीद कर रहे हैं और उनका मरकज़ो महवर और उनकी उम्मीदों का जो एक मरकज़ है वो पाकिस्तान की अपोजिशन जमातें थी। लेकिन वो लोग भी अब बोल पड़े हैं कि अपोजिशन जमातें जो वोट को इज्जत दो का नारा लगा रही हैं, जो ये कह रही हैं कि हम इस निज़ाम को बदलेंगे, वो डबल गेम करने की कोशिश कर रही हैं। इस हवाले से आज की वीडियो में बात करेंगे कि अपोजिशन जमातें हर आने वाले दिन के साथ बुरे तरीके से बेनकाब हो रही हैं। अपोजिशन जमातों की जानिब से ये नारा लगाया गया था कि हम वोट को इज्जत देंगे, हम इस निज़ाम को तब्दील करेंगे। और सबसे बड़ा जो मसला है अपोजिशन जमातों को वो ये है कि पाकिस्तान के रियासी इदारे, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट वो पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम में मुदाखलत करती है, तो हमने इस मुदाखलत को रोकना है। लेकिन सूरत हाल का अंदाजा आप लगाएं कि 2 माह की सिर्फ एक कैंपेन की वजह से ये अपोजिशन जमातें बुरे तरीके से बेनकाब हुई हैं। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की 11 अपोजिशन की जमातों में से जो 2 बड़े सियासी खानदान हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, यानी शरीफ खानदान और जरदारी खानदान, इन पर बेशुमार नैब के मुकदमात हैं, बेशुमार इन पर करप्शन के मुकदमात हैं। और शुरू दिन से ये बात की जा रही थी कि जब इन अपोजिशन जमातों के दरमियान मफादात का टकराव होगा, जब इन अपोजिशन जमातों के दरमियान जंग जारी होगी, तो फिर सबसे बड़ा मसला ये आएगा कि इनके जो ज़ाती मफादात हैं वो इन पर हावी आ जाएंगे और ज़ाती मफादात की लड़ाई इस अपोजिशन को तकसीम कर देगी। तो सूरत हाल ये नज़र आ रही है और इस हवाले से हर जमात अब डबल गेम करने की कोशिश कर रही है, अंदरूनी खाना और एक दूसरे के खिलाफ साजिशें हो रही हैं। और जो मौलाना फजल रहमान है, उनकी अपनी जमात जो है, उनकी अपनी पार्टी वो टूट फूट का शिकार है। उनके लोग ये कह रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान खुद सिलेक्टेड है, मौलाना फजल रहमान खुद वो एस्टेब्लिशमेंट के कंधों पर बैठकर वो हुकूमत में आना चाहते थे, वो उन्होंने सदर का इलेक्शन भी लड़ा। और इसके साथ साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर भी नवाज शरीफ के बयानी की वजह से और मरियम नवाज की अग्रेसिव पॉलिसी की वजह से मामला बहुत सारे खराब हो चुके हैं। बहुत सारे इख्तलाफात जो हैं वो बड़ी शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं। जब से लाहौर का जलसा नाकाम हुआ है, उसके बाद पार्टी के अंदर बहुत सारी ऐसी आवाज़ें आ रही हैं जो मुस्लिम लीग नून को भी तकसीम करने के हवाले से खबरें आ रही हैं। साथ ही अगर हम बात करें कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, इसके हवाले से हमेशा से ये बात की जा रही थी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कभी भी अपोजिशन जमातों का साथ नहीं देगी, कभी भी अपोजिशन जमातों के साथ खड़ी नहीं होगी। उसकी वजह यह है कि एक तो वो अपनी सिंध हुकूमत को कुर्बान नहीं करेंगे और दूसरी जानिब आसिफ अली जरदारी बड़े सियासत के खिलाड़ी समझे जाते हैं और जो नैब के मुकदमात हैं वो कभी भी ये नहीं चाहेंगे कि वो पाकिस्तान के रियासी इदारों के साथ टक्कर लें और नवाज शरीफ का जो एक अग्रेसिव बयानी है उसके साथ वो खड़े हों। तो सूरत हाल अब ये दिखाई दे रही है कि वो मुखालिफिन जो इमरान खान पर बहुत ज़्यादा तनकीद करती हैं, जो इमरान खान को बहुत ज़्यादा पिछले 2 सालों से हम देख रहे हैं कि वो तनकीद का निशाना बना रही हैं, लेकिन अब वो बोल पड़े हैं कि बिलावल जरदारी डबल गेम करने की कोशिश कर रही है। और वो अपोजिशन जमातें जो इमरान खान को टफ टाइम देने की बात कर रही थी, जो इमरान खान को वो घर भेजने के हवाले से बात कर रही थी, वो अपोजिशन जमातें अब मुश्किलात से दो चार हैं और उनके अपने अंदर जो लड़ाई है वो अपोजिशन को सबसे बड़ी मुश्किल से दो चार कर देगी। इस हवाले से बिलावल जरदारी के हवाले से ये इंकशाफ सामने आ रहा है कि बिलावल जरदारी खुफिया राब्ते कर रहे हैं पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से और उनसे NRO लेने की कोशिश कर रही हैं और बिलावल जरदारी फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रही हैं। इस हवाले से सलीम साफ़ी ने जंग अखबार में आज ये कॉलम लिखा है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि बिलावल जरदारी 2 कश्तियों पर सवार हैं और वो एक जानिब कहते हैं कि उनकी सिंध हुकूमत भी बरकरार रहे और जो नैब के मुकदमात हैं उन पर भी उनको रिलीफ मिले, और दूसरी जानिब बिलावल जरदारी ये भी कहते हैं कि वो अपोजिशन जमातों के भी साथ रहे। तो इस हवाले से डबल गेम करने की कोशिश कर रही हैं। और अपोजिशन जमातों में जो इख्तलाफात हैं, जो सबसे पहली मरतबा जो तासुर मिला वो ये मिला कि जब बिलावल जरदारी ने गिलगित बल्तिस्तान में एक BBC न्यूज़ को इंटरव्यू दिया और उन्होंने उसमें इस हवाले से ये तासुर दिया कि जब नवाज शरीफ ने गुजरांवाला में तकरीर की थी और नवाज शरीफ ने ISI और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का नाम लिया और उन पर इल्ज़ामात लगाए, तो मुझे शदीद तरीन धचका लगा, मेरे लिए वो सरप्राइज था। तो उससे ये तासर मिलना शुरू हुआ
کہ اپوزیشن جماعتوں کے اندر تقسیم اب شروع ہو چکی ہے اور اپوزیشن جماعتیں مشکلات سے دوچار ہو جائیں گی آنے والے وقت کے ساتھ ساتھ، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ بلاول زرداری ڈبل گیم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ساتھ ہی اگر آپ دیکھیں کہ جب کیپٹن صفدر کراچی گئے اور وہاں پر ان کو گرفتار کیا گیا، اور اس کے بعد بلاول زرداری نے جو میڈیا بریفنگ دی، اس میں سب سے پہلا جو مطالبہ کیا وہ مطالبہ کیا پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سے، اور ان سے انہوں نے ڈیمانڈ کی۔ تو یہاں سے ایک تاثر یہ بھی ملا کہ یہ تو وہ لوگ تھے جو یہ چاہتے ہیں کہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کو بند کرنا ہے، ہم نے پاکستان کے ریاستی اداروں کی پاکستان کی سیاست میں مداخلت کو ختم کرنا ہے۔ لیکن ایک پولیٹیکل میٹر ہے اور اس میں جو مطالبہ کیا جا رہا ہے وہ چیف آف آرمی اسٹاف سے کیا جا رہا ہے، تو یہ ایک تاثر ملا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ڈبل گیم کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ساتھ ہی جب اپوزیشن جماعتیں اور پی ڈی ایم استعفوں اور دھرنے کا اعلان کرنے جا رہی تھی، تو بلاول زرداری یہ چاہتے تھے کہ نہ تو استعفوں کا اعلان ہو اور نہ ہی دھرنوں کا اعلان کیا جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بلاول زرداری کسی بھی صورت سندھ اسمبلی کو ختم نہیں کرنا چاہتے، بلاول زرداری کسی صورت جو ہے وہ اس سطح پر نہیں جانا چاہتے اور اس ریڈ لائن کو کراس نہیں کرنا چاہتے جس سے اس کے والد کے لیے مشکلات ہوں، اس کے والد کو جیل جانا پڑے، اور جو نیب کے مقدمات ہیں، جو ایک لوٹی ہوئی دولت ہے، آصف علی زرداری بھی اسی کو بچانا چاہتی ہیں اور بلاول زرداری بھی اسی کو بچانا چاہتے ہیں۔ لیکن پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں پھر اس بات پر راضی تھیں کہ استعفوں کا اعلان کیا جائے، دھرنے کے وقت کا اعلان کیا جائے، لیکن پھر بلاول زرداری نے اندرون خانہ گیم کر کے انہوں نے جو تاریخ ہے وہ بڑی لمبی تاریخ انہوں نے دلوائی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ 31 جنوری کا وقت دیا گیا ہے کہ 31 جنوری کو ہم استعفے دیں گے، اور اس کے بعد پھر یہ ہے کہ لانگ مارچ کا بھی اعلان کیا جائے گا۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ جیسے انہوں نے ایک لمبی تاریخ دیا، اس کے ساتھ ساتھ ایک نیا جو مطالبہ کیا ہے، ایک نیا جو تاثر جہاں سے ملا ہے کہ بلاول زرداری اسٹیبلشمنٹ سے رابطے میں ہے، وہ یہ ملا ہے کہ بلاول زرداری نے یہ کہا ہے کہ ضمنی انتخابات جن حلقوں میں ابھی رہتے ہیں، جو ایک صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی کے اراکین یا تو جن کی وفات ہو چکی ہے یا جن اراکین نے ابھی حلف نہیں اٹھایا، تو ان حلقوں میں ضمنی انتخابات کروائے جائیں۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ وہ اپوزیشن جماعتیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم استعفے دیں گے، جو قومی اور صوبائی اسمبلیوں سے استعفہ دینے پر رضامند ہیں، لیکن چند حلقوں کے لیے بلاول زرداری کا مطالبہ کرنا کہ ضمنی انتخابات سے جو ہے وہ کروائے جائیں، اور جو ضمنی انتخابات جن حلقوں میں رہتی ہیں ان کو مکمل کیا جائے، تو پھر یہاں سے تاثر ملا کہ بلاول زرداری ڈبل گیم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جب ریلیوں کا اعلان کیا گیا، اب آپ اندازہ لگائیں کہ تھرپارکر میں ریلی کرنا، تو اس سے واضح طور پر یہ ایک تاثر ملتا ہے کہ بلاول زرداری ضمنی انتخابات کی الیکشن مہم چلانا چاہتے ہیں، بلاول زرداری جو ہے وہ انتخابات کی مہم چلانا چاہتے ہیں۔ تو یہ جو ایسا تاثر ہے یہ کہیں سے نہیں مل رہا کہ بلاول زرداری جو ہے وہ اس حکومت کو ٹف ٹائم دیں گے یا عمران خان کے لیے کوئی مشکل پیدا کریں گے۔ ساتھ ہی اگر آپ دیکھیں کہ جو مقدمات اور سندھ حکومت کو بچانے کے حوالے سے کوشش کی جا رہی ہے، بلاول زرداری سندھ حکومت کو اور سندھ حکومت کی خاطر اور اپنے مقدمات کی خاطر وہ اپوزیشن کے غبارے سے ہوا نکال چکی ہیں، اور وہ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ جی میں آپ کے بھی ساتھ ہوں، اور دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ کو بھی کہہ رہے ہیں کہ میں بھی آپ کے ساتھ ہوں۔ بہرحال پی ڈی ایم میں اختلافات بڑی شدت اختیار کر چکی ہیں، اپوزیشن کی 11 جماعتیں بڑی مشکل میں ہیں۔ مریم نواز کی جانب سے اب یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ ملک بھر میں پورے پنجاب میں وہ چندہ مہم بھی شروع کر رہی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ریلیاں بھی شروع کر رہی ہیں، لیکن سینٹ انتخابات کا ہونا اور ضمنی انتخابات کا ہونا، حافظ حسین احمد جو کہ جے یو آئی ایف کے سابق جنرل سیکرٹری بھی رہ چکی ہیں، ان کے ترجمان بھی رہ چکے ہیں، ان کی جانب سے یہ کہنا، انہوں نے کہا ہے کہ اگر پی ڈی ایم یہ چاہتی ہے کہ ہم بڑے انقلابی ہیں، ہم ووٹ کو عزت دیں گے، ہم پاکستان کی جمہوریت کی جنگ لڑنے کی کوشش کر رہی ہیں، تو پھر یہ تاثر کیوں دیا جا رہا ہے کہ جی ہم ضمنی انتخابات میں بھی حصہ لیں گے، ہم سینٹ کے انتخابات میں بھی حصہ لیں گے۔ اگر ضمنی انتخابات میں اپوزیشن جماعتیں حصہ لیتی ہیں، اگر سینٹ کے انتخابات میں حصہ لیتی ہیں، تو پھر آپ اس بات کو آپ کو سمجھ جانا چاہیے اور آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ صرف مقدمات پر این آر او لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، صرف یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان کسی نہ کسی طریقے سے اور پاکستان کے جو ریاستی ادارے ہیں وہ کمپرومائز کریں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ اب وہ ناقدین جو عمران خان کے سب سے بڑے ناقدین سمجھے جاتی ہیں، جو اپوزیشن جماعتوں کو اپنی امیدوں کا محور اور مرکز سمجھتی ہیں، وہ لوگ بھی اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ اپوزیشن جماعتیں ڈبل گیم کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ تو اس حوالے سے ہم تو شروع دن سے یہ بات کر رہے ہیں کہ اپوزیشن جماعتوں کا اگر مشن ہوتا
اگر مقصد ہوتا ووٹ کو عزت دینے کا، اگر مقصد ہوتا پاکستان کی سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کو ختم کرنا، تو پھر اس کو ہر کوئی یہ سمجھ رہا ہے، اور پاکستان کی عوام کا بھی یہ ان کی خواہش ہے کہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کی سیاست کو ختم کرنا چاہیے۔ لیکن جب آپ نعرہ یہ لگائیں گے کہ پاکستان کی سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کو ختم ہونا، پاکستان کی سیاست میں اسٹیبلشمنٹ مداخلت نہ کرے، لیکن دوسری جانب جب آپ انہی لوگوں کے پاس جائیں گے، انہی لوگوں سے آپ ریلیف لینے کی کوشش کریں گے، اور انہی لوگوں سے آپ یہ کہیں گے کہ جی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، تو پھر آپ کا جو دورہ معیار ہے یہ عوام جو ہے اچھے طریقے سے سمجھتی ہے، اور عوام کو آپ بے وقوف آپ مزید نہیں بنا سکتے۔ بہرحال اپوزیشن جماعتیں مشکلات سے دوچار ہیں۔ عمران خان نے جو کہا تھا کہ یہ اپوزیشن جماعتیں اس وقت تک اکٹھی رہے گی جب تک یہ چوری بچانے کے لیے ان کے مفادات میں ٹکراؤ نہیں آئے گا، لیکن جب یہ مفادات کے ٹکراؤ میں آئیں گی تو پھر یہ تقسیم ہو جائیں گی۔ بہرحال اس حوالے سے پاکستان کی سیاست میں ہلچل جاری ہے، شہر اقتدار کا سیاسی پارہ بڑا ہائی ہو چکے ہیں۔ آپ کو اس حوالے سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا امین ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔